अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsanin इला यौमिद्दीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा मा ज़िलना मअल किताबि उम्दतुत तालिब लिनैलिल मआरिफ बि मज़हबी अहमद अल-इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमहुल्लाह बिशेख मंसूर इब्न यूनुस इब्न इदरीस अल-बूहूती अल-हम्बली रहमहुल्लाह ताला al-मुतवफ़्फ़ा फिल क़र्न अल-हादी अशर मिन अल-हिजरा व नहनु क़द वसलना इला अल-बाब अल-गुस्ल व फ़ी बाब सिफ़त अल-गुस्ल बिइज़्निल्लाह ताला। हम जो है इस किताब का मुताला कर रहे हैं, उसका नाम है उम्दतुत तालिब लिनैलिल मआरिफ। ये इमाम इब्न अहमद इब्न हम्बल रहमहुल्लाह के फ़िक़्ह पर किताब है और इस वक्त हम बाब गुस्ल में है। कल हमने बाब गुस्ल को शुरू किया था और मुजीबात गुस्ल जो है उसके ताल्लुक़ से बात की थी कि क्या चीज़ें हैं जो गुस्ल को वाजिब कर देती हैं। और उसमें हमने देखा था कि सबसे पहली चीज़ मनी का खारिज होना है लज्जत और दफ़्क़ के साथ में, यानी कि ज़्यादा तादाद में और प्रेशर के साथ और लज्जत के साथ वो हो। बग़ैर लज्जत या बग़ैर दफ़्क़ के होगा और जागते हुए आदमी से अगर ऐसा होता है बग़ैर लज्जत और बग़ैर दफ़्क़ के, तो फिर यानी उछलता हुआ जो पानी निकलता है, तो फिर उस सूरत में इस आदमी पर गुस्ल नहीं है। तो शर्त यह है कि लज्जत के और दफ़्क़ के साथ वो खारिज हो जागते हुए इंसान से। लेकिन सोते हुए इंसान से मुतलक़न उसको गुस्ल करना है, अगरचे कि वो लज्जत से हो चाहे ना हो, क्योंकि इस आदमी को तो शऊर ही नहीं, सो रहा। इसी के साथ ये भी देखा था कि अगर मनी उसका इंतकाल हो जाए, उसके बनने की जगह से जो सुल्ब है वहाँ से वो निकल जाए, तो अगरचे कि वो जिस्म से बाहर ना भी आए तो भी गुस्ल वाजिब होता है। हाँ, इसका खुरूज अगर नहाने के बाद हो तो फिर उसके लिए गुस्ल नहीं है, अगर लज्जत के साथ ना हो। अगर बिल लज्जा हो तो फिर वापस से गुस्ल करना पड़ेगा। उसके बाद अगली जो वजह है, वो जैसा बात हुई थी कि वो जिमा के ताल्लुक से थी कि उस सूरत में भी इंजाल हो चाहे ना हो, वला उलम युनजिल, तो भी जो है गुस्ल वाजिब होगा आदमी के ऊपर। उसके बाद तीसरी चीज़ इस्लाम काफिर या मुर्तद भी इसमें शामिल है कि नया आदमी इस्लाम में दाखिल होता है या कोई मुर्तद हो गया था वो फिर से इस्लाम में दाखिल होता है, यानी इस्लाम में था, इस्लाम छोड़ करके उसने जो है वो मुर्तद हुआ और उसके बाद में फिर से वो इस्लाम में दाखिल होता है, तो उस सूरत में ऐसे आदमी में गुस्ल है। और यह गुस्ल ताबुदी है, यह गुस्ल ताबुदी है, इबादत है। उसके बाद चौथी जो वजह है वो मौत। आदमी मर जाता है, उसके मरने के बाद उस आदमी को गुस्ल दिया जाएगा, वुज़ू से काम नहीं चलेगा। तो ये मौत भी एक गुस्ल क्या मूजिब और मूजब है, जिसकी वजह से उसको गुस्ल यानी गुस्ल देने के लिए मौत जो है वो गुस्ल वाजिब कर देती है। हैज़ और निफास हमने देखा था, इसकी बात बाद में आएगी जब हैज़ और निफास का बाब आगे चल करके आएगा इंशाअल्लाह 2-3 दिन बाद, तो वो भी गुस्ल को वाजिब कर देता है। उसके बाद हमने देखा था कि चंद चीज़ें हैं जो वो आदमी जिस पर गुस्ल लाजिम और वाजिब हो गया है, वो आदमी कुरान को छू नहीं सकता है बग़ैर हाइल के, वो आदमी नमाज नहीं पढ़ सकता है, वो आदमी तवाफ़ नहीं कर सकता है। ये 3 चीज़ें तो उस आदमी के लिए भी हैं जो हदस असग़र की हालत में है। तो यही 3 चीज़ें गुस्ल वाले, जिस आदमी पर गुस्ल वाजिब हो चुका है, लाजिम हो चुका है, उसके लिए भी ये 3 चीज़ें। उसके साथ 2 चीज़ों का इसमें इजाफा और है, ये आदमी क़िराअत भी नहीं कर सकता एक आयत की भी, अपनी याददाश्त से जो उसको हिफ्ज़ है उससे भी वो जो है वो उसकी क़िराअत नहीं कर सकता। उसके अलावा मस्जिद में ठहरना इस आदमी के लिए जो है सही नहीं है कि ये इस हालत में कि जब ये हदस असग़र की हालत, हदस अकबर की हालत में हो तो ये मस्जिद में ठहरे, ये इसके लिए मुनासिब नहीं है जब तक कि ये वुदू ना कर ले। और वुदू करने से इसकी उस हदस में तख़फ़ीफ़ हो जाती है, इसीलिए वुदू की जो है शर्त यहाँ पे लगाई गई है। उसके बाद उन चीज़ों का जिक्र था कि जिसके लिए गुस्ल मुस्तहब है या मसनून है, जिसको हमने देखा था कि जुमा है, ईद है और इस तरह की जो चीज़ें हैं
कुसूफ है, इस्तिस्का है, इहराम बांधने के वक्त हज के टाइम, या मक्का में दाखिल होते वक्त उससे पहले जो है गुस्ल करना, है सब कुछ जो है मसनून है, मंदूब है। आज हम जिस बाब में हैं वो गुस्ल के ताल्लुक से ये, लेकिन ये बाब है फी सिफतिल गुस्ल, फसल है बाब गुस्ल में फी सिफतिल गुस्ल, यानी गुस्ल की सिफत क्या है, गुस्ल कैसे किया जाएगा, तो उसी को यहाँ पर बयान किया गया है कि वल गुस्ल अल कामिल, गुस्ल की दो किस्में बयान की जा रही हैं, एक गुस्ल अल कामिल जो यहाँ पर है, और एक थोड़ा सा नीचे आके गुस्ल अल मुज्ज़िउ, अल मुज्ज़िउ। एक गुस्ल जो है वो कामिल है, कंप्लीट परफेक्ट, और एक मुज्ज़ी है कि काम इससे चल जाएगा, मिनिमम इतना तो करना ही है। अगर आपको वो जो गुस्ल अगर शरई उसको माना जाए तो उसके लिए कम से कम ये इतना जो है वो करना पड़ेगा। तो एक मुज्ज़ी है और एक गुस्ल अल कामिल है जो कि परफेक्ट गुस्ल है। कहते हैं कि आई यनविया, आदमी नियत करेगा पहले गुस्ल की, उसके बाद सुम्मा युसम्मी, उसके बाद अल्लाह का नाम लेगा, मतलब बिस्मिल्लाह कहेगा। उसके बाद कहते हैं कि वो यगसिलु यदैहि सलासन वमा लव्वसहु, उसके बाद आदमी 3 मरतबा अपने हाथों को धोएगा, अपने हाथों को 3 मरतबा, आने के जो कि उमूमी तरीका है, वुज़ू से पहले भी हाथों को कलाइयों तक जो धोते हैं उतना आदमी हाथों को धोएगा। वमा लव्वसहु, और अगर कोई उसमें जो है नजीज या उसमें मनी वगैरह और कोई चीज़ लगी हुई है तो फिर उन चीज़ों को भी आदमी धो देगा। उसके बदन में अगर कुछ लगा हुआ है तो मिन जसदिही, यानी वमा लव्वसहु मिन जसदिही, उसके जसद में, उसके जिस्म पर कोई मनी वगैरह के असरात होंगे तो वो उसको धो देगा, अगर हदस असगर इस वजह, हदस अकबर उस वजह से है तो। और उसके बाद में वह यतवद्दा, उसके बाद में वो उस तरह से वुदू करे, यानी वुदू जिस तरह से नमाज के लिए किया जाता है वैसा वो पूरा वुदू करेगा। उसके बाद कहते हैं वयहती अला रासिही सलासन तुरवीही, उसके बाद आदमी जो है 3 मरतबा, पहले तो अपने बालों को जब पानी डालेगा तो 3 मरतबा पानी डालना है सर से, सर के ऊपर पानी डालेंगे और बालों को घिसेंगे ताकि बालों की जो जो जड़ है अंदर सर, वहां तक पानी पहुंच जाए। ये 3 बार आदमी करेगा कि पूरी तरह से तर हो जाए आदमी। आजकल जो मुआसर जो शावर्स वगैरह होते हैं उसमें तरीका ये होगा कि आदमी 3 मरतबा शावर के नीचे जाएगा और बाहर आएगा, पहले जाएगा बालों को घिसेगा फिर हट जाएगा, फिर शावर के नीचे जाएगा फिर बालों को घिसेगा फिर हट जाएगा। इस तरह से 3 बार करेगा ताकि बाल पूरी तरह धुल जाए, सर की खोपड़ी के अंदर तक पानी पहुंच जाए और उसके बदन पर भी पानी बह करके गिर जाए। ये 3 बार आदमी करेगा बालों को घिसते हुए ताकि सर के अंदर तक, सर पे जहाँ जड़ है बालों की वहां तक पानी पहुंच जाए। उसके बाद कहते हैं कि वह या उम्मा बदनहु गसलन सलासन मुतयामिनन, उसके बाद आदमी पूरे बदन पर पानी डालेगा 3 मरतबा, सर धोने के बाद बदन पर पानी डालेगा 3 मरतबा, मुतयामिनन सीधे हाथ से शुरू करते हुए, यानी पहले सीधी जानिब जो है उधर 3 बार डालेगा, फिर उल्टी जानिब 3 बार डालेगा। बहरहाल इस ताल्लुक से ये है कि ऐसी कोई 3 बार बदन पे पानी डालने की कोई दलील इस तरह से मिलती नहीं है कि 3 बार डाला जाएगा इस तरह से, यानी डालेगा आदमी, बदन को गीला करना है, तयामुन करना है, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, लेकिन 3 बार करेगा ये बदन के लिए साबित नहीं है, सर के लिए साबित है कि सर पर 3 बार भर करके पानी डालेगा। उसके बाद कहते हैं वो यद लुकुहू से मुराद है घिसना, रब करना, यानी बदन को घिसना, अच्छे से साफ करना। वयगसिलु कदमैहि बिमौदई आखर, और उसके बाद कहते हैं कि अपने दोनों पैरों को किसी दूसरी जगह जाकर धोएगा। अब ये उस वक्त के लिए था कि जब बाथरूम में जो है पानी के जाने की जगह नहीं हुआ करती थी, आदमी जब नहाता था तो वही पानी जमा हो जाया करता था, तो उस गंदे पानी में पैर ना डूबे, तो या जो डूब गए हैं वो वहीं पर धोएंगे तो अच्छी बात नहीं है, तो इसीलिए उस वक्त के हिसाब से था कि आदमी हट करके अलग जगह जा कर के पैरों को धोए। लेकिन आज ऐसा कोई मसला है नहीं, पानी नाली वगैरह से जो चैनल्स हैं उससे निकल जाता है, तो वो मसला नहीं है। पुराने वक्त के एतबार से जिस वक्त किताब लिखी गई है उस दौर के हिसाब से ये बात लिखी गई थी कि पानी जमा हो जाता था। तो ये जो है सिफत, ये कामिल जो गुस्ल है जो कि परफेक्ट है, कंप्लीट है, उसका जिक्र यहाँ पे किया गया है कि इतना आदमी करेगा तो उसका गुस्ल कामिल होगा।
اب جو ہے دوسرا جو قسم ہے اس کا ذکر کر رہے ہیں کہ والمجزی، یعنی کہ وہ غسل جو کام چلا دے، یعنی اتنا آدمی اگر کر لے گا تو اس کے لیے کافی ہے. تو اس میں پتا ہے کہ اینویا، پہلے وہ نیت کرے گا وہ یسمی، اس کے بعد بسم اللہ یعنی بسم اللہ بولے گا. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا بولنا ثابت نہیں ہے، صرف بسم اللہ کہے گا. اور اس کے بعد میں وَيَعُمُّ بَدَنَهُ غَسْلًا مَرَّةً، صرف ایک بار، یہاں پہ اوپر 3 بار کا ذکر ہے، کم سے کم اگر ایک بار کرتا ہے اپنے پورے بدن کو گیلا کرتا ہے پانی سے تو اس کے لیے یہ کافی ہوگا، اس کے علاوہ اور کچھ بھی اس کو کرنا نہیں. یہ جو ہے الغسل المجزی ہے کہ کام چلا دے گا آپ کا، کم سے کم منیمم آپ کو اتنا کرنا ہے. اگر اس کو شرعی غسل کا نام آپ دیتے ہو تو آپ کو اتنا کرنا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں وَيُسَنُّ وُضُوءٌ بِمُدٍّ وَاغْتِسَالٌ بِسَاعٍ وَكُرِهَ إِسْرَافٌ وَإِنْ أَسْبَغَ بِدُونِهِ أَوْ نَوَى بِغُسْلِهِ الْحَدَثَيْنِ أَوْ اسْتِبَاحَةَ الصَّلَاةِ كَفَى. اب کہتے ہیں کہ مسنون کیا ہے؟ ایک مد سے وضو کرنا ہے مسنون ہے، اور ایک مد جیسے پہلے بات گزری ہے کہ ایک اوسط جو آدمی ہے، درمیانی خلقت کا آدمی ہے، اس کا دونوں ہاتھ بھر کر کے جو پانی آتا ہے اتنا پانی جو ہے اسے ایک مد کہا جاتا ہے، جو کہ تقریباً ہو سکتا ہے کہ 250-300 ملی لیٹر آج کے وقت میں ہوتا ہو، اتنا وہ مد ہے. تو اتنے میں وضو کر لیا جائے. واغتسال بساع، اور اسی طرح سے نہانے کے لیے ایک سا پانی، یعنی کہ 4 سے 5 مد ہوتا ہے وہ پانی، اتنے پانی میں نہا لیا جائے، یہ مسنون ہے. وہ کوریہ اسراف، اصل مقصود یہ ہے کہ پانی کا اسراف نہ ہو، اس کو ویسٹ نہ کیا جائے، پانی کو ویسٹ کرنا مکروہ ہے. اگر آگے بات آ رہی ہے کہ وہی نسبغا بدونی ہی، اگر اس سے کم میں بھی کام ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے، یعنی ایک مد سے کم میں کوئی آدمی وضو کر لیتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ ایک مد سے کم میں اس نے وضو کر لیا. اور جسم کے اعضاء جو 3 بار دھونا ہے، جیسے بات گزری ہے، وہ سنت ہے. دوسری اور تیسری بار جسم کے اعضاء کو وضو میں دھونا وہ سنت ہے. کم سے کم ایک بار آدمی دھوئے گا، اور ایک بار میں اگر اس کو یقین ہے کہ اچھے سے پرفیکٹ اس نے جو ہے دھو لیا ہے، کہیں پہ کچھ سوکھا نہیں رہا ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور کہتے ہیں او نوا بغسلہ الحدثین او استباحۃ الصلاۃ کفا، یا اپنے غسل سے، حدثین سے مراد حدث اصغر اور اکبر دونوں یہاں مراد ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کئی مرتبہ حدث اکبر میں ہوتا ہے، لیکن نہانے کی نیت اس کی اگر حدث اصغر کی ہوگی تو پھر اب وہ نماز نہیں پڑھ سکتا اس کے بعد، کیونکہ اس کی نیت حدث اصغر کی تھی، حالانکہ وہ ابھی حدث اکبر میں ہے. تو اسے اگر حدث اکبر کی نیت کر لیتا تو اپنے آپ حدث اصغر بھی اس سے جو ہے وہ بھی ارتفاع ہو جاتا، وہ بھی دور ہو جاتا. لیکن حدث اصغر کی نیت کرتا ہے، حالانکہ ابھی اس کے اوپر حدث اکبر کی وجہ سے غسل واجب ہوا تھا، تو پھر اس صورت میں اب وہ آدمی نماز نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ نماز پڑھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ دونوں قسم کی حدث سے آپ دور ہوں، آپ ان سے صاف ہوں. لیکن آدمی اگر صرف حدث اصغر کی نیت کرتا ہے تو پھر اس کا غسل جو ہے وہ، کیونکہ وہ موجبات اس پر کس وجہ سے ہوا تھا، حدث اصغر کی وجہ سے جو ہے غسل واجب ہوا تھا، لیکن نیت اس نے کی نہیں. تو اسی لیے یا تو وہ دونوں کی نیت کرتا ہے کہ میں حدث اصغر بھی دور کرنے کی نیت ہے اور حدث اکبر بھی دور کرنے کی نیت ہے، تو پھر اس صورت میں اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب اس کے بعد وہ نماز پڑھ سکتا ہے. یا پھر اگر اس کی نیت نماز پر نہانے کا مقصد یہ ہے کہ میں بعد میں نماز پڑھ لوں، تو اس سے بھی مراد وہی ہوگی کہ وہ اپنے آپ سے دونوں حدثوں کو دور کرنا چاہتا ہے، تو اسی لیے یہ بھی کافی ہوگا. اس لیے کہا ہے کہ او استباحۃ الصلاۃ کفا، کہ اس صورت میں بھی یہ کافی ہو جائے گا، چاہے وہ ان دونوں حدث کو دور کرنے کی نیت کرے یا پھر وہ نماز پڑھنے کی نیت سے نہائے، اس صورت میں یہ اس کے لیے کافی ہوگا. اسی چیز کو یہاں بیان کیا جا رہا ہے. اب یہ جو بات بیان کی گئی ہے کہ مسنون یہ ہے کہ آدمی ایک مد سے اور ایک سا سے، ایک مد سے وضو کرے، ایک سا سے جو ہے نہا لے، یہ مسنون طریقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے کیا کرتے تھے. اور ایک مرتبہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ جو ہے وہ جب اس حدیث کو بیان کر رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مد سے وضو کرتے تھے اور ایک سا سے نہا لیا کرتے تھے، تو وہاں پر کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اس مجلس میں جن کے بال لمبے تھے، تو ان کے اوپر یہ بات تھوڑی سی شاخ گزری. تو وہ کہتے ہیں کہ یعنی ان میں سے ایک نے کہا کہ قالا لا یکفینی انا لا یکفینی، میرے لیے کافی نہیں ہوگا.
انا رجل کثیر الشعر، کہ میں ایک ایسا آدمی ہوں جس کے بال بہت زیادہ ہیں، کثیف ہیں، گہرے ہیں اور زیادہ ہیں۔ فقال جابر، جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس سے، کان یکفی من ہوا اکثر شعرا، کہ یہ اس آدمی کے لیے کافی ہو جاتا تھا کہ جس کے بال تجھ سے زیادہ تھے، اکثر شعرا من کا و خیر من کا، اور جو تجھ سے جو ہے تجھ سے کہیں زیادہ بہتر تھا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بیان کر رہے تھے۔ تو اگر ان کے لیے یہ کافی تھا جس کے بال تجھ سے زیادہ تھے اور جو تجھ سے زیادہ بہتر شخص تھا ہر اعتبار سے، اگر ان کے لیے کافی ہے تو پھر تیرے لیے تو بے شک کافی ہونا چاہیے۔ تو بہرحال اس سے مراد ہے کہ مسنون یہ ہے اتنے میں کیا جائے، اور اصل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مکروہ ہے اسراف کرنا پانی کا، ایسا نہ ہو کہ آدمی بلا وجہ پانی کو پھینکے برباد کرے۔ جتنے میں اس کو لگتا ہے کہ اس کا وضو ہو گیا، جسم کے اعضاء جو ہے اس کا اسباغ ہو گیا، پوری طرح سے پانی میں ڈھک گئے، کہیں سے کچھ سوکھا نہ رہ گیا ہو، تو پھر یہی مقصود ہے۔ اس سے زیادہ پانی کو ویسٹ کرنا یہ مکروہ ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اسی بات کو یہاں پر بیان کیا گیا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اور کیا مسنون ہے، وَيُسَنُّ لِجُنُوبٍ غسل فرجہ، کہ جو مسنون ہے جنوبی، جو آدمی جنوبی ہے اس کے لیے مسنون ہے کہ اپنے پرائیویٹ پارٹ کو دھو لے، وَوُضُوعُهُ لِنَوْمٍ وَعَقْلٍ وَمُعَاوَةِ وَطٍ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایک بار کہ کیا ایسا آدمی جو جنوبی ہے وہ کھانا چاہے یا سونا چاہے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس صورت میں کہ اس کو نہانا، اس کو سونا ہے یا اس کو کھانا ہے، تو پھر اس کو چاہیے کہ پہلے وضو بنا لے، اور اس کے بعد وہ سو بھی سکتا ہے اور کھا بھی سکتا ہے۔ کہنے سے مراد یہ ہے کہ جنوبی آدمی کے لیے ضروری نہیں ہے کہ فوری طور پر وہ نہائے گا، فوری طور پر اس کو نہانا ضروری نہیں ہے، وہ سو سکتا ہے، لیکن مسنون یہ ہے کہ سونے سے پہلے وہ پھر سے وضو بنا لے گا، یا اس کو کھانا کھانا ہے تو وضو بنا لے گا، یا پھر سے جمع کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی پہلے وضو بنا لے گا۔ نہانا ضروری نہیں ہے اس کے لیے۔ اسی چیز کو یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ وَوُضُوعُهُ لِنَوْمٍ وَعَقْلٍ وَمُعَاوَدَةِ وَطْعٍ، یہ سب کرنا ہے تو اس کو پہلے وضو کر لینا پڑے گا، نہانا فوری طور پر ضروری نہیں۔ کہتے ہیں کہ وہ یباہو حمام مع امن محرم۔ اب یہ حمام اصل میں پرانے وقت میں، وہ اس دور میں جب کتاب لکھی گئی تو حمام جو ہے آج کے حمام وہ الگ ہے۔ اس دور کے حمام یہ تھے کہ وہاں پر یعنی جہاں آدمی غائط کے لیے جاتا ہے، لیٹرین وغیرہ پیخانے کے لیے، وہ الگ ہوا کرتے تھے، اور یہ صرف نہانے کے لیے استعمال میں آتے تھے، جن کو حمام کہا جاتا تھا۔ اب سب ایک ہو گیا ہے، لیکن آج کل کے حمام میں بھی جہاں پر نہانے کی جگہ الگ ہو اور پیخانے وغیرہ کی جگہ بالکل الگ ہو، تو یہ حمام بھی وہی حمام مانے جائیں گے۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان حمامات میں جانا، داخل ہونا، کیا وہ درست ہے؟ کیونکہ جو ہے انکشاف عورا، یعنی عورا کھل جاتا ہے جب آپ حمام میں جاتے ہیں، تو آپ لازم ہے کہ بدن سے کپڑے ہٹانا پڑیں گے آپ کو، تو اس اعتبار سے ہے کہ اس جگہ پہ آدمی داخل ہو سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں ہاں، اگر امنی محرمن، یعنی محرم چیزیں ہونے سے اگر آپ محفوظ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اس جگہ، تو اس جگہ پہ آپ داخل ہو سکتے ہیں۔ مثلا عورت آدمیوں کا اختلاط نہ ہو، سیم دونوں کے لیے حمامات نہ ہو، تو اس صورت میں کوئی جو ہے اس میں مسئلہ نہیں ہے۔ اسی چیز کو یہاں پر بیان کیا گیا۔ تو یہ حمامات آج کے دور میں بھی جو ہے ترکیہ، شام وغیرہ میں جو ہے اس طرح کے حمامات پائے جاتے ہیں، جو کہ دیگر اور مقامات پہ دیکھنے کو نہیں ملتے ہیں۔ تو یہ ان کی یہاں پر بات ہو رہی ہے۔ تو یہ جو تھا جو ہے غسل کے تعلق سے یہ باب تھا، جس میں موجبات غسل کل دیکھے، آج ان کا جو ہے مراجعہ کرا ہے تھوڑا، اور اس کے بعد میں جو تھا یہ صفت غسل کے تعلق سے کچھ باتیں آج گزری ہیں۔ یہی جو ہے غسل کا باب تھا۔ اس کے بعد جو بات آئے گی وہ تیمم کے تعلق سے بات شروع ہوگی، باب فی التیمم۔ تو تیمم کا بیان آئے گا، کیسے کیا جاتا ہے، کب تیمم ہوگا، کیا شرطیں پائی جائیں گی تو پھر تیمم آدمی کر سکتا ہے، وہ ساری باتیں انشاءاللہ کل آئیں گی۔ آج اس کو یہیں پر روک دیتے ہیں۔ وَإِنْ كَانَ فِي هذا الدرس أي خطأ فإنه مني ومن الشيطان والله ورسوله بريئان منه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.